PTI ورکر ہوم گروپ کے وفد میں ملک اقبال محنا قیادت میں ملک یوسف دمرہ کو ملتان جسے کا اسسٹنٹ جنرل سیکرٹری بننے پر مبارکباد دی. اس موقع پر ملک اقبال محنا نے ملتان نیوز ایچ ڈی سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے, آج ایک حقیقی ورکر کو ذمہ داری سونپی گئی ہے اور ان کو ان کی محنت کا پھل دیا گیا ہے. اس موقع پر ملک یوسف دمرہ نے بات کرتے ہوئے کہا کہ وہ پی ٹی اے ورکر حقوق کے گروپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور یقین دلاتے ہیں کہ وہ اپنے ورکر حقوق کے دوستوں کے ساتھ ہیں اور وہ ان کو مایوس نہیں کریں گے. آخر میں انہوں نے پی ٹی اے ورکر حقوق کے گروپ کے دوستوں کا شکریہ ادا کیا. اس موقع پر صدر ملک اقبال محنا پناہ سیکٹری